अस्सलामु अलैकुम दोस्तों सूरह फातिहा का आसान मतलब। हर एक मुसलमान को पता होना चाहिए कि सूरह फातिहा का मतलब क्या है। तो चलिए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह का नाम लेकर जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। सूरह फातिहा में हम जब पढ़ते हैं अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, हम अल्लाह से कहते हैं, उसकी तारीफ़ करते हैं। इसका मतलब होता है सब तरह की तारीफ़ अल्लाह ही के लिए है, जो तमाम मखलूक़ात का परवरदिगार है, जो पूरी कायनात का बनाने वाला है, हर चीज़ का पैदा करने वाला। सब तारीफ़ उसी की है, उस ईश्वर की, उस अल्लाह की है जिसने हर एक चीज़ को पैदा किया। वो एक ही है, वो एक माबूद है और उसके अलावा कोई इबादत के लायक नहीं। बेशक वो तारीफ़ वाला है। हम तारीफ़ करते हैं उस अल्लाह की। और तमाम मखलूक़ात यानी जो भी हम मखलूक़ात देखते हैं, चाहे वो इंसान हो, चाहे जानवर हो, चाहे वो जिन हो, यानी सबको पैदा करने वाला वही है। यानी हर मखलूक को बनाने वाला, चाहे फरिश्ते हैं, इंसान है, जिन है, जानवर हैं, यानी हर चीज़ को बनाने वाला, मखलूक़ात को बनाने वाला, इन चीज़ों को पैदा करने वाला, हर चीज़ को बनाने वाला वह अल्लाह ही है। यानी वह परवरदिगार है, वो सबसे बड़ा है, वो मालिक है सबका। हम जब कहते हैं अर्रहमानिर्रहीम, इसका मतलब होता है कि बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला। बेशक अल्लाह सब पर मेहरबानियाँ करता है, अल्लाह किसी पर जुल्म नहीं करता। हालांकि अल्लाह खुद फरमाता है बेशक अल्लाह किसी पर जुल्म नहीं करता, इंसान खुद अपने ऊपर जुल्म करता है। आज हम अपना बैकग्राउंड चेक करें, जो हम पर मुसीबत पड़ती है वो हमारी ही करतूतों की वजह से पड़ती है। अल्लाह कुरान में फरमाता है जो तुम पर मुसीबत आती है वह तुम्हारी ही हरकतों की वजह से आती है। तो अल्लाह तो बख्शने वाला है, यानी बड़ा मेहरबान है, रहम करने वाला है, लोगों पर रहम करता है। वो लोगों को हुक्म देता है कि तुम अल्लाह के इस हुक्म को मानो जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उतारे गए, यानी कुरान, और नेक काम करो, अच्छे काम करो और दुनिया में भलाई का काम करो ताकि आखिरत में तुमको जन्नत में दाखिल करे। बेशक वो रहम करने वाला है, इंसानों पर वो रहम करता है, बल्कि इंसान तो खुद अपने आप जुल्म करता है, अल्लाह किसी पर जुल्म नहीं करता। वो तो हर वक्त इंसानों को इस चीज़ की आज्ञा देता है कि अगर तुम अच्छे काम करोगे तो अल्लाह के यहाँ अच्छा बदला है, अगर बुरे करोगे तो इसका बदला बुरा होगा। तो अल्लाह ने तो इंसानों को स्पष्ट तौर पर समझाया हुआ है, सीधी बात अल्लाह ने समझा दी है कि तुम अच्छे काम करोगे तो अच्छा बदला, अगर बुरे करोगे तो बुरा बदला, क्योंकि अल्लाह अपने फ़ैसले को नहीं बदलता। वह चाहता है कि सब इंसान अच्छे हों और अच्छा काम करे ताकि वो जन्नत में जाए। हर एक के पास पैगाम पहुंचता है, कोई अच्छे कामों को मानता है, कोई नहीं मानता। यानी हमें अच्छे काम करने चाहिए। देखो, समझने वाली बात ये है कि कई लोग कहते हैं हम ऐसे ही अपने तरीके से जीना चाहते हैं, अपनी लाइफ अपने ही हिसाब से होना चाहिए। मगर देखिए बात ये है कि अगर हम किसी बादशाह के, जो कोई बादशाह गुज़रा है, उस बादशाह की अगर कोई नाफरमानी करता, उसके हुक्म को नहीं मानता था, तो उनको काल कोठरी में डाल दिया जाता था। आज हम देखते हैं कि कानून बना हुआ है, कोई चोरी करता है, खून करता है तो उसको भी सज़ा मिलती है, उसको जेल होती है। इसी तरह अल्लाह के पास भी जन्नत भी है और जहन्नम भी है, जो कैद खाना है उन लोगों के लिए जो जुल्म करते हैं, लोगों पर जुल्म करते हैं, फसाद करते हैं, बेगुनाहों को कत्ल करते हैं। अल्लाह इसकी सज़ा देगा। बेशक अल्लाह अपने फ़ैसले बदलता नहीं, बेशक अल्लाह इंसाफ करने वाला है। तो हमें चाहिए कि अच्छे अच्छे काम करें। और हम जब पढ़ते हैं मालिकी यौमिद्दीन, मालिकी यौमिद्दीन का मतलब होता है इंसाफ के दिन का हाकिम। यानी इंसाफ का दिन, जब क़यामत का दिन होगा, लोगों का हिसाब किताब होगा, जब इंसानों के अमाल लाए जाएंगे और
دیکھا جائے گا کہ کس نے اچھے کام کیے اور کس نے برے کیے ہیں۔ یہ سب انسان کو بتایا جائے گا، چاہے وہ ذرہ برابر بھی کیوں نہ ہو۔ انسان جو کرتا ہے اللہ اسے خوب جانتا ہے، تو سارا حساب کتاب ہمیں دینا ہوگا، تو اپنے حساب کو اچھے سے یاد رکھنا چاہیے۔ حساب کتاب کو اچھے سے یاد ایسے رکھیں گے کہ ہم کو چاہیے کہ ہم نیک کام کریں اور نیکی زیادہ سے زیادہ کریں، تاکہ ہمارے پاس قیامت کے دن جب حساب کتاب ہوگا، اس کو تولا جائے گا، جو نیکیاں ہوں گی اس کو تولا جائے گا تو ہمارے پاس زیادہ سے زیادہ ہو۔ تو ہمیں چاہیے کہ اپنے حساب کتاب پر جو آخرت میں ہوگا اس پر نظر ڈالیں، کیونکہ وہ مالک ہے، انصاف کے دن کا حاکم ہے، قیامت کے دن کا حاکم ہے۔ جو آخرت میں حساب ہونا ہے اس چیز کا ہمیں حساب دینا ہے، وہ انصاف کا دن ہوگا۔ جب انصاف ہوگا ترازو قائم ہوگی اور لوگوں کا حساب لیا جائے گا۔ اور جب ہم پڑھتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین، اس کا مطلب ہوتا ہے اے پروردگار ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد مانگتے ہیں۔ اس آیت پر غور کریں۔ ہم کہتے ہیں کہ اللہ تیری ہی عبادت کرتے ہیں، تجھی سے مدد مانگتے ہیں، یعنی ہم اللہ ہی کی عبادت کرتے ہیں۔ مسلمان ہمیشہ اللہ کے سامنے جھکتا ہے، پر کچھ مسلمان ایسے ہیں جو ہر ایک کے سامنے جھک جاتے ہیں۔ یہ شرک ہے، بہت بڑا گناہ ہے۔ انسان جب کلمہ پڑھتا ہے لا الہ الا اللہ، وہ کہتا ہے کہ تیرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، وہ گواہی دیتا ہے لا الہ الا اللہ، نہیں کوئی معبود سوائے اللہ کے، اس چیز کی وہ گواہی دیتا ہے۔ اور مسلمان اسی وقت وہ مسلمان بنتا ہے جب اس چیز کا جو اقرار کرتا ہے کلمے کے اندر، تو وہ دل سے کرنا ہوگا۔ دل سے اقرار کر لیا تو اللہ کے علاوہ، اس ایشور کے علاوہ، اس ایک رب کے علاوہ کسی کے سامنے نہیں جھکتا، اسی سے ہم مانگتے ہیں، اسی اللہ سے مانگنا چاہیے۔ اپنی ضروریات جو انسان جب مصیبت میں ہوتا ہے تو اس اللہ سے مانگنا چاہیے، بے شک وہ مانگنے والوں کو دیتا ہے اور ہم اسی کی بندگی کرتے ہیں۔ اور ہم جب کہتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم، اس کا مطلب ہوتا ہے کہ ہم کو سیدھے راستے پر چلا۔ ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ ہم کو سیدھے راستے پر چلا، یعنی ایمان والا راستہ، سچ کا راستہ، اور وہ راستہ جس سے اللہ راضی ہوتا ہے، جس سے پوری دنیا راضی ہوتی ہے، یعنی ایمانداری ہمارے اندر جو پیدا ہوتی ہے وہ سیدھے راستے پر چلنے سے ہی ہوتی ہے۔ تو مسلمانوں کو یہ سکھایا جاتا ہے کہ اللہ سے مانگو، اللہ کی عبادت کرو، ایک ایشور اللہ کی عبادت کرنی چاہیے۔ اور اس رب سے یہ بھی مانگا جاتا ہے کہ ہم کو سیدھا راستہ دکھا، یعنی سیدھے راستے سے مراد یہ ہے کہ وہ سچ والا راستہ جس سے انسان ایک نیک انسان بنتا ہے۔ اور ہم جب کہتے ہیں صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، تو اس کا مطلب ہوتا ہے ان لوگوں کا راستہ جن پر تو اپنا فضل و کرم کرتا رہا، نہ ان کا جن پر غصہ ہوتا رہا اور نہ گمراہوں کا، یعنی ان لوگوں کا راستہ جن کو اللہ نے انعام دیا، جن سے راضی ہوا، ان لوگوں کا راستہ ہمیں دکھا جس سے وہ ایشور اللہ راضی ہوتا ہے، نہ کہ ان کا جن پر غصہ ہوا، یعنی جو برے راستے پر چلتے ہیں، فساد کرتے ہیں، غلط کام کرتے ہیں، ان لوگوں سے اللہ غصہ ہو جاتا ہے۔ تو ہمیں ان لوگوں جیسا راستہ نہ دکھا اور نہ گمراہوں کا، یعنی جو بالکل بھٹکے ہوئے لوگ ہیں ان کا راستہ۔ تو انسان اپنے رب سے دعا کرتا ہے، تعریف کرتا ہے۔ اس سورہ فاتحہ کے اندر ہم اس کا جب ترجمہ پڑھیں گے تو آپ کو سمجھنے میں کوئی دقت نہیں آئے گی، بالکل صاف ستھرا جو لکھا ہوا ہے آپ اسے آسانی سے پڑھ سکتے ہیں، سمجھ سکتے ہیں کہ ہم اللہ سے کیا کچھ مانگ رہے ہیں، اللہ کی کس طرح سے ہم تعریف کرتے ہیں اور اپنے لیے خیر کی دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں سیدھا راستہ دکھائے اور ان لوگوں کا راستہ نہ دکھائے جن سے وہ اللہ راضی نہیں ہوا، یعنی ان سے غصہ ہوا، وہ راستہ ہمیں نہ دکھائے۔ جو برے لوگ ہیں
غلط رستوں پر چلتے ہیں ان جیسا راستہ ہمیں نہ دکھائے، اور نہ گمراہوں کا جو بھٹک چکے ہیں، بالکل گمراہ ہو چکے ہیں۔ ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ ہم کو وہ راستہ دکھائے جو سیدھا راستہ ہے۔ تو سورہ فاتحہ میں یہ سب ہمیں بتایا جاتا ہے، سکھایا جاتا ہے، اور ہم اس کو روزانہ پڑھتے ہیں۔ بھائیوں سے گزارش ہے اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، سبسکرائب ضرور کریں، اس کو شیئر کر دیا کریں۔